ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلوں تو کشمور میں وحشت جو نشانو بڻيل 4 سالا معصوم باڑی علی شاہ جے جسم میں انفیکشن تھی پیو ہے زیاتی جو شکار تھیندا 4 سالن جی باڑی کراچی جی قومی ادارے این سی ایچ میں علاج ہٹھے این سی ایچ ادارے جے سربراہ ڈاکٹر جمال رضا جو ان حوالے سان چوڻ ہے تے باڑی جے جسم میں انفیکشن تھی پیو ہے انفیکشن کے اینٹی بائیوٹک ذریعے کنٹرول کیو پیو ونجے ڈاکٹر جمال رضا چیو ہے تے سا کھن میں بہتری تے باڑی جے چیسٹ ٹیوب کڈیو ویو ہے ان ودیک چے تے باڑی جی طبیعت میں بہتر اچی رہی ہے پر میڈیکل ٹیم باڑی جے زخمن جو سبھانے بیر معائنو کندی یاد رہے تے کچھ ڈی اگ نوکری جو آسرو ڈے کراچی کا کشمیر گھرائے عورت ان جی 4 سالی باڑی کے جنسی زیادتی جو نشانو بنائے ویو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com